السلام علیکم دوستو، پاکستانی اداکارائیں ہوں یا ہندوستان کی اداکارائیں، برسوں سے مختلف تقریبات یا شوز میں بہترین میک اپ کے ساتھ اعلیٰ ملبوسات میں اپنے پرستاروں کو دنگ کرتی رہتی ہیں۔ عام طور پر یہ کمال پروفیشنل میک اپ آرٹسٹ ہی دکھاتے ہیں، جو ان معروف خواتین کے حسن پہ اضافہ کر کے خود بھی شہرت حاصل کر لیتے ہیں۔ مگر کیا آپ نے بغیر میک اپ کے ان مشہور سیلیبریٹیز کے چہرے دیکھے ہیں؟ اگر نہیں تو چلیے ویڈیو کے ساتھ آپ سب نے جڑے رہنا ہے۔ کون کس حال میں لگتا ہے میک اپ کے بغیر؟ تو چلیے ویڈیو کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ جی دوستو، نمبر ایک پر ہے ماہرہ خان۔ آپ اس کی تصویر دیکھیں، پاکستان اور بھارت دونوں یکساں طور پر مقبول ماہرہ خان اپنی قدرتی خوبصورتی کے بنا پر جانی جاتی ہے، اور یہ کہ ان کے انسٹاگرام سے ہی لی گئی دو تصاویر ہیں جس کا فرق واضح ہے، آپ خود دیکھیں۔ نمبر دو پر آتی ہے مہوش حیات۔ جی دوستو، فلم ہو یا ٹی وی ڈرامے یا ماڈلنگ، مہوش حیات کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں، جو تیزی سے عروج کی جانب گامزن ہے، آپ اس کا بھی اندازہ لگا لیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ ہانی عامر کی۔ ہانی عامر نے بہت تیزی سے اس انڈسٹری میں اپنا نام بنایا ہے، اور ان کے مختلف ڈرامے کافی مقبول ہیں۔ اس کی بھی آپ بغیر میک اپ والی تصویر خود دیکھیں۔ جی دوستو، اب بات کرتے ہیں ماورا حسین کی۔ ماورا حسین بھی پاکستان اور بھارت دونوں جگہوں کافی مقبول ہے، اور وہ اکثر اپنی روزمرہ کی سرگرمیوں کی تصاویر انسٹاگرام پر شیئر کرتی رہتی ہیں، اس کا فرق بھی آپ واضح طور دیکھ سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ کبرا خان کی۔ کبرا خان کا نام بھی کسی تعارف کا محتاج نہیں، آپ اس تصاویر کو بھی دیکھیں۔ جی دوستو، صبا قمر کون نہیں جانتا؟ صبا قمر کی پہلی ہندی فلم، بالی ووڈ کی فلم ہندی میڈم۔ جی دوستو، ہندی میڈم میں اداکاری کا جوہر دکھائے، پاکستانی موویز میں جوہر دکھائے، ڈرامہ انڈسٹری میں کافی اداکاری کے جوہر دکھائے، حقیقی زندگی اور پردہ اسکرین میں ان میں کیا فرق ہے، وہ اس تصویر میں آپ دیکھیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ یمنا زیدی کی۔ تیرے بن ڈرامہ سیریل کے بعد شہرت کی بلندیوں کو چھونے والے یمنا زیدی نے بہت کم عرصے میں اداکاری کے شعبے میں خود کو منوایا ہے، اور ایک کے بعد ایک سپر ہٹ ڈرامے دیے ہیں، آپ اس کی تصاویر میں بھی بغیر میک اپ کے اور میک اپ والی خود اندازہ لگا لیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ مایا علی کی۔ جی دوستو، مایا علی اس وقت ٹیلی ویژن کے چند بڑی اداکاروں میں سے ایک ہے، اور سوشل میڈیا پر بھی کافی سرگرم رہتی ہے، آپ بھی اس کا خود اندازہ لگا لیں۔ اب بات کرتے ہیں صنم بلوچ کی۔ صنم بلوچ کا نام ٹی وی ناظرین کے لیے گمنام نہیں، جو اداکار کے ساتھ ایک مارننگ شو کی میزبان بھی ہے، اور اکثر سادہ حلیے میں نظر آتی ہے، اس کا بھی آپ موازنہ کر لیں۔ رمشہ خان۔ جی دوستو، رمشہ خان کو ابھی بہت زیادہ عرصہ نہیں ہوا، مگر وہ تیزی سے ابھر رہی ہیں، بالخصوص صفحہ آہن میں ان کا کام کافی پسند کیا جا رہا ہے، آپ اس کی بھی بغیر میک اپ والی اور میک اپ والی تصویر سے خود اندازہ لگا لیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ عائزہ خان کی۔ پیارے افضل سمیت متعدد سپر ہٹ ڈراموں میں مرکزی کردار ادا کرنے والی عائزہ خان شادی کے کافی عرصے بعد اب دوبارہ شوبز کی دنیا میں سرگرم ہوئی ہیں، آپ اس تصویر میں بھی خود اندازہ لگا لیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ حمائمہ ملک کی۔ پاکستان اور بھارت دونوں جگہ کام کرنے والی حمائمہ ملک بھی سوشل میڈیا پر بہت متحرک رہتی ہیں، آپ اس تصویر میں خود اندازہ لگائیں، میک اپ والی اور بغیر میک اپ والی۔ اب بات کرتے ہیں سائرہ یوسف کی۔ مالنگ، ٹی وی ڈرامے اور فلم ہر جگہ خود کو نمایاں کرنے والی سائرہ یوسف، کون اس سے کون واقف نہیں ہے، اس کو بھی آپ دیکھ لیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ سجل علی کی۔ ٹیلی ویژن ڈراموں کے بعد فلم نگری میں قدم رکھ کر شہرت حاصل کرنے والی سجل علی اس وقت پاکستان میں ٹی وی کی ٹاپ اداکاراؤں میں سے ایک ہے، آپ اس تصویر کا بھی موازنہ کر لیں، میک اپ والی اور بغیر میک اپ والی۔ یہ دوستو، اب بات کرتے ہیں صنم سعید کی۔ پاکستانی اداکارہ صنم سعید پاکستان کی انتہائی باصلاحیت اداکارہ ہے، جو ٹی وی کے بعد اب فلموں میں بھی جلوہ گر ہو رہی ہیں، آپ اس کو بھی ذرا ایک نظر دیکھ لیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ اقرا عزیز کی۔ جی دوستو، خدا اور محبت کے ڈرامے میں جوہر دکھانے والی اقرا عزیز نے بہت ہی تیزی سے ٹی وی انڈسٹری میں جگہ بنائی، مگر آج کل بچے کی پیدائش کے بعد وہ وقتی طور پر چھوٹی سی اسکرین سے دور ہیں، آپ اس کو میک اپ اور بغیر میک اپ کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ عائشہ عمر کی۔ کامیڈی ڈرامے بلبلوں سے شہرت حاصل کرنے والی عائشہ عمر گلوکاری کے شعبے میں بھی سرگرم ہیں، تو کیا یہ حقیقی زندگی میں اپنے کرداروں سے الگ لگتی ہے؟ آپ کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستانی اداکارہ علیزہ شاہ کی۔ علیزہ شاہ اکثر مختلف وجوہات کے باعث سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہیں، مگر اداکاری کے میدان میں وہ تیزی سے ابھر رہی ہیں، آپ اس کو بھی میک اپ اور بغیر میک اپ کے دیکھ سکتے ہیں۔
जी दोस्तों, आज की वीडियो हमने आपके साथ शेयर की। आप अपने कमेंट सेक्शन में राय दे सकते हैं। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें।